السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أيام معدودة فمن كان منكم مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون ان آیات کا ترجمہ ہے کہ گنتی کے چند دن ہیں بس جو بھی تم میں سے مریض ہو یا سفر پر ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اتنی مدت کے روزے دوسرے ایام میں پورے کرے جو لوگ اس کی طاقت رکھتے ہوں ان پر فدیہ ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے بس جو کوئی بھی نفلی نیکی کرے تو یہ اس کے لیے بہت اچھا ہے اور تمہارا روزے رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو. رمضان کا مہینہ جس میں قرآن کے لیے ایک عظیم ہدایت کے طور پر قرآن انسانوں کے لیے ایک عظیم ہدایت کے طور پر اتارا گیا اور ایسے کھلے نشانات کے طور پر
جن میں ہدایت کی تفصیل اور حق و باطل میں فرق کر دینے والے امور ہیں. بس جو بھی تم میں سے اس مہینے کو دیکھے تو اس کے روزے رکھے, اور جو مریض ہو یا سفر پر ہو تو گنتی پوری کرنا دوسرے ایام میں ہوگا. اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے اور تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا, اور چاہتا ہے کہ تم سہولت سے گنتی کو پورا کرو, اور اس ہدایت کی بنا پر اللہ کی بڑائی بیان کرو جو اس نے تمہیں عطا کی, اور تاکہ تم شکر کرو. گزشتہ خطبے میں رمضان میں روزوں کی فرضیت کا ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے روزے فرض قرار دیے ہیں جو ایک مجاہدہ ہے, اور مجاہدہ ہی ہے جس سے تقویٰ میں ترقی ہوتی ہے اور خدا تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے اگلی آیات میں جو میں نے تلاوت کی ہیں اس کی تفصیلات بھی بیان کی کہ یہ گنتی کے چند دن جو تمہاری تربیت کے لیے تمہیں مجاہد بنانے کے لیے رکھے گئے ہیں تمہارے لیے اس لیے فرض کیے گئے ہیں کہ انسان کی زندگی کا جو مقصد ہے یعنی اللہ تعالیٰ کا عابد بننا, اس مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کرو. لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندے پر ظلم نہیں کرتا, گو کہ روزہ ہر مسلمان پر فرض ہے اور یہ ایک مجاہدہ بھی ہے, بعض دفعہ تکلیف بھی اٹھانی پڑتی ہے, لیکن ظلم نہیں ہے. یہ روزہ جو ہے تقویٰ کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے, لیکن جو طاقت رکھتے ہیں ان کے لیے, اور اگر عارضی طور پر بعض مجبوریوں کی وجہ سے تم روزہ نہیں رکھ سکتے, مثلاً کوئی ہنگامی سفر آ گیا ہے, کوئی ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے روزے رکھنا مشکل ہیں, تو فرمایا فعدتم من ایام اخر, پھر دوسرے دنوں میں یہ تعداد پوری کرو. بس یہ خیال نہیں ہونا چاہیے کسی کو کہ میں بیمار ہو گیا ہوں یا سفر آ گیا ہے تو اس رعایت کی وجہ سے کہ ان دنوں میں روزے نہ رکھو, ایسی حالت میں روزے معاف ہو گئے ہیں. نہیں, اگر ایمان میں ترقی چاہتے ہو, اگر اللہ تعالیٰ کا تقویٰ دل میں ہے, اگر اللہ تعالیٰ کی رضا چاہتے ہو, تو جب صحت ہو جائے یا جو روزے ہنگامی سفر کی وجہ سے ضائع ہوئے ہیں, چھوڑے گئے ہیں, انہیں رمضان کے بعد پورا کرنا ضروری ہے, اور یہی ایک متقی کی نشانی ہے. بس اللہ تعالیٰ نے جو سہولت دی ہے اس سہولت سے فائدے کا جواز اس وقت تک ہے جب تک وہ حالت قائم ہے جس کی وجہ سے سہولت ملی ہے. لیکن یہاں یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ بیماری بھی ایسی ہو, حقیقی تکلیف دہ بیماری ہو جس کی وجہ سے روزہ رکھنا مشکل ہو, بہانے نہ ہوں. اس طرح جن لوگوں کا کام ہی سفر ہے, مثلا ڈرائیور ہے, یا کاروبار کے لیے یا ملازمت کے لیے دوسری جگہ جانا پڑتا ہے, لمبا سفر کرنا پڑتا ہے, تو ان کے لیے یہ سفر نہیں ہے. یہ میں اس لیے کھول کر بتا رہا ہوں کہ ایک طبقے میں, خاص طور پر جن ملکوں میں موسم کی شدت ہوتی ہے, بلا وجہ روزے نہ رکھنے کے کا جواز تلاش کیا جاتا ہے. بس روحانی اور اخلاقی کمزوریوں سے بچانے کا اللہ تعالیٰ نے ان دنوں میں ہمیں موقع عطا فرمایا ہے, اس لیے اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے. اللہ تعالیٰ کو اپنے حقیقی بندوں کا, ان بندوں کا جو اس کی رضا کے راستے تلاش کرتے ہیں,